اور جہاں تک ہو سکے فوج کی جمعیت کے زور سے اور گھوڑوں کے تیار رکھنے سے ان کے مقابلے کے لیے مستعد رہو، کہ اس سے اللہ کے دشمنوں اور تمہارے دشمنوں اور ان کے سوا اور لوگوں پر جن کو تم نہیں جانتے اور اللہ جانتا ہے ہیبت بیٹھی رہے گی۔ اسناف کی قربانیوں سے کیے گئے عہد کی تجدید ہے۔ آج کا دن، آج کی صبح روشن صبح کی نوید ہے۔ تیار ہو، تیار ہو، ہم دکھائیں گے اپنے قدموں کی للکار سے، اپنے نعروں کی للکار۔